अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबका दीनी भाई अफ़ू खान उत्तर प्रदेश इलाहाबाद से। तो सामाइन, आज का जो हमारा उन्वान है, जो टॉपिक है, वो ये है कि दीन में अच्छी बिदअत करना कैसा। क्योंकि बाज़ हमारे माशरे में एक बातिल एक फ़िरका है जिसके जो उलमा हैं, उलमाए सू, वो अपनी आवाम को ये धोखा देते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं कि दीन में जो बिदअत होती है वो अच्छी बिदअत भी होती है और बुरी बिदअत भी होती है। यानी कि बिदअत की वो बताते हैं दो किस्में, अच्छी बिदअत और बुरी बिदअत, यानी कि बिदअत हसना और बिदअत सय्या। तो उनका ये जो दावा है वो इस दुनिया में एक भी हदीस से साबित नहीं है। किसी हदीस में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा ही नहीं कि ये जो बिदअत होती हैं वो दो तरीके की होती हैं, एक होती है अच्छी बिदअत, एक होती है बुरी बिदअत। यानी कि बिदअत हसना तुम कर सकते हो लेकिन बिदअत सय्या के पास भी ना जाना। ऐसा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक भी हदीस में बयान नहीं किया, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये हदीस आती है सुनन नसाई में, और इसका हदीस का नंबर है 1579। और यही बात आती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खुतबे में फरमाते हैं, और ये बात आती है सही मुस्लिम, और उसका हदीस का नंबर है 2005। कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, तमाम बिदअतें गुमराही हैं। यानी कि दीन में कोई भी नया काम ईजाद होगा तो वो काम हो जाएगा बिदअत, और हर बिदअत गुमराही है, और हर गुमराही का ठिकाना जहन्नम के आगे। कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, तो ये कुल का अल्फाज यानी कि तमाम बिदअतें दीन में अगर कोई ईजाद करता है तो वो क्या हो जाएंगी, वो हो जाएगी गुमराही। लेकिन जो बिदअती जो उलमा है वो ये कहते हैं नहीं नहीं नहीं, बिदअत दो तरीके की होती है, बिदअत हसना, बिदअत सय्या, और उसके लिए जो वो हदीस पेश करते हैं वो आपकी स्क्रीन पे है। और ये जो हदीस है, ये जो पोस्टर है, ये कुछ बरेलवी लोग भेजते हैं, और इसमें आता है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कोई तरीका जारी किया फिर उस पर अमल किया गया तो उसके लिए अपना सवाब भी है और उसे अमल करने वालों के बराबर सवाब भी मिलेगा, जबकि उनके सवाब में कोई कमी नहीं होगी। और जिसने कोई बुरा तरीका जारी किया फिर वो तरीका अपनाया गया तो उसके लिए अपनाना गुनाह भी है और लोगों के गुनाह के बराबर भी, जो उस शख्स पर अमल पैरा हुए बगैर उसके कि उनके उनके गुनाहों में कुछ कमी हो। और ये हदीस आती है, ये आती है जामे तिरमिज़ी, और चैप्टर और बाब का नाम है किताबुल इल्म, और हदीस का नंबर है 2675। और यही हदीस आती है सुनन इब्न माजा में, और चैप्टर का नाम है किताबुल सुन्ना, और इसका हदीस का नंबर है 203। और यही हदीस आती है सुनन नसाई में, और इसका जो चैप्टर है, बाब है, उसका नाम है किताबुल ज़कात, और इसका हदीस का नंबर है 2555। और हाफिज़ इब्ने हज़र अस्कलानी फ़तुल बारी में इस हदीस को लेके आए हैं, और इसका हदीस का नंबर है 2675। तो जो बिदती उलमा हैं वो इस हदीस से साबित करते हैं कि देखिए, अल्लाह के नबी ने तो खुद ही कहा था कि जिसने दीन में नया तरीका जारी किया, तो ये लोग जो तरीका है यानी कि जो सुन्नत है, वहाँ पे इन्होंने जो अपना तर्जुमा किया है, उन्होंने ये कर दिया कि जिसने कोई अच्छा काम ईजाद कर दिया। हालांकि हदीस में अल्फाज क्या है, सुन्नतन हसनतन, यानी कि अच्छा नया तरीका। लेकिन जो बिदती उलमा है उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने कर दिया अच्छा नया काम, यानी कि बिदत हसना, जबकि हदीस में बिदत का अल्फाज ही नहीं है। अरबी का जो मतन है उसमें जो अल्फाज है वो है सुन्नत का, सुन्नतन हसनतन। तो सुन्नतन हसनतन इसका माना है अच्छी सुन्नत, यानी कि नया काम नहीं बल्कि नया तरीका ईजाद करना। अब ये तरीका और काम, इसी में बहुत बड़ा ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्योंकि अगर हमने अपने दीन में कोई नया काम अगर ईजाद कर दिया, जारी कर दिया, तो उसको कहेंगे बिदअत। और अगर हमने इस दीन में कोई अच्छा नया तरीका अगर स्टार्ट कर दिया, ईजाद कर दिया, जारी कर दिया, तो ये कहलाएगा सुन्नतन हसनतन। आइए इसकी जो दलील है आपको इंशाल्लाह देता हूँ। ये मेरे सामने ये हदीस आ गई है,
اور یہ حدیث آتی ہے جامع ترمذی میں، اور اس کا حدیث کا نمبر ہے 2675۔ آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کوئی اچھا طریقہ جاری کیا، کوئی اچھی سنت قائم کی اور اس اچھے طریقے کی پیروی کی گئی، تو اسے ایک تو اپنے عمل کا اجر ملے گا، اور دوسرے جو اس کی پیروی کریں گے ان کے اجر و ثواب میں کسی طرح کی کمی کیے بغیر ان کے اجر و ثواب کے برابر بھی اسے ثواب ملے گا۔ اور جس نے کوئی برا طریقہ جاری کیا اور اس برے طریقے کی پیروی کی گئی، تو ایک تو اس پر اپنے عمل کا بوجھ یعنی گناہ ہوگا، اور دوسرے جو لوگ اس کی پیروی کریں گے ان کے گناہوں کے برابر بھی اس پر گناہ ہوگا، بغیر اس کے کہ اس کی پیروی کرنے والوں کے گناہوں میں کوئی کمی کی گئی ہو۔ جامع ترمذی حدیث نمبر 2675۔ یہ حدیث صحیح ہے۔ الحمدللہ، تو اس سے واضح ہو گیا کہ جو بدعتی بریلوی لوگ ہیں، جو وہ اس حدیث کو اپنے فائدے کے لیے اس کا جھوٹا استعمال کرتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو اچھا نیا کام ایجاد کرنا ہوتا ہے اچھی بدعت، تو اچھی بدعت کرنا جائز ہے، یعنی کہ بدعت حسنہ کرنے کی دلیل ہم کو مل گئی حدیث سے۔ لیکن وہ اچھا نیا جو کام ہے وہ کام نہیں ہے، بلکہ وہ اچھا طریقہ ہے، اور طریقہ کہتے ہیں سنت کو۔ تو اچھا طریقہ ایجاد کرنا یہ الحمدللہ بہت اچھی چیز ہے، لیکن اچھا نیا کام ایجاد کرنا یہ گمراہی ہے دین میں۔ تو آئیے اب آپ کو چھوٹا سا اگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں۔ جیسے پہلے کے زمانے میں بھائی جو کتابیں تھیں موٹی موٹی آتی تھیں اور مہنگی مہنگی آتی تھیں، آسانی سے کہیں ملتی بھی نہیں تھی دکانوں پہ، تو ہر آدمی اس کو نہ تو اس کو خرید پاتا تھا، نہ اس کو پڑھ پاتا تھا، نہ علم حاصل کر پاتا تھا۔ اب اس حدیث کی روشنی میں الحمدللہ ہم لوگ نے کیا کیا، جو ایک کتاب کی فارم میں تھی، ہم نے PDF کے فارمیٹ میں اس کو بنا کے اس کو انٹرنیٹ کے ذریعے سب کو سینڈ کر دیا، اور الحمدللہ سارے لوگوں تک جو وہ کتاب تھی جو کافی موٹی تھی، 1000 پیج کی تھی، 2000 پیج کی تھی، وہ آج الحمدللہ لوگ اپنے فون میں آسانی سے اس کو پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا دین میں اچھا نیا طریقہ ایجاد کرنا، یہ اچھا طریقہ ہے سنتن حسنتن۔ آئی بات سمجھ میں؟ اور دین میں نیا کام ایجاد کرنا وہ الگ ہوتا ہے، جیسے تیجا، چالیسواں، چھٹی، چلہ، کنڈے، برسی، 11ویں، 12ویں، عید میلاد و شب برات و شب معراج، یہ سب دین میں نئے نئے کام ایجاد کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ ہے بدعت ہے، اس کو ہم کو نہیں کرنا ہے۔ لیکن اگر ہم نے کسی کاغذ کی ایک کتاب تھی موٹی، اس کو الحمدللہ اسکین کر کے PDF اس کا بنا دیا، تو یہ اچھا طریقہ ہے۔ تو ہمیں اچھا طریقے پہ عمل کرنا ہے، لیکن اچھے نئے کام پہ عمل نہیں کرنا ہے دین میں۔ ہاں، دنیا میں کوئی نئے کام ایجاد کرے یا نیا طریقہ ایجاد کرے وہ دنیا کا معاملہ ہے، لیکن دین میں صرف اور صرف ہم کو اچھا طریقہ ایجاد کرنا ہے بس، تاکہ دین کو آسان کر سکیں۔ لیکن اچھا نیا کام ایجاد نہیں کرنا ہے، وہ تو بدعت ہو جائے گی، اور کل بدعت ضلالہ کے تحت تمام بدعت گمراہی ہیں، اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے۔ تو اتنا ہی آپ کو بتانا تھا کہ اگر کوئی بدعتی عالم دین یا مولوی اگر آپ کو اس حدیث سے آپ کو دھوکہ دیتا ہے اور آپ کو بیوقوف بناتا ہے، تو آپ اس کو یہ سمجھا سکتے ہیں کہ جو عربی کا متن ہے اس میں جو الفاظ ہے وہ ہے سنتن حسنتن، یعنی کہ اچھا طریقہ، نہ کہ وہاں پہ یہ الفاظ موجود ہے کہ بدعت حسنہ، اچھی بدعت دین میں کچھ نہیں ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، یہ حدیث آتی ہے بہقی میں، اس میں آتا ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دین میں ہر وہ نیا کام وہ گمراہی ہے، چاہے وہ دیکھنے میں کتنا اچھا کیوں نہ ہو، یعنی کہ دیکھنے میں بظاہر وہ اچھا کیوں نہ ہو، لیکن اگر اس کی اصل اور بنیاد اگر اللہ اور اللہ کے نبی اور صحابہ سے ثابت اگر نہیں ہے، تو وہ کام چاہے دیکھنے میں کتنے اچھا کیوں نہ ہو وہ بدعت ہے اور وہ گمراہی ہے۔ الحمدللہ، اور الحمدللہ اس حدیث پہ میں نے عمل کیا ہے، کیونکہ اچھا طریقہ ایجاد الحمدللہ ہم نے کیا ہے۔ فار ایگزامپل فیس بک ہے، واٹس ایپ ہے، یوٹیوب ہے، اگر میں چاہتا تو میں گانے، پکچر، ڈانس اس کو اپلوڈ کر سکتا تھا، لیکن نہیں، میں نے جو سوشل میڈیا ہے اس کا میں نے ایک اچھا طریقہ ایجاد کر دیا کہ لوگ جو
واٹس ایپ ہے، فیس بک ہے، یوٹیوب ہے، اس سے گانے بھی دیکھ سکتے ہیں، مووی بھی دیکھ سکتے ہیں، ننگا ناچ بھی دیکھ سکتے ہیں. لیکن الحمدللہ میں نے ایک اچھا طریقہ ایجاد کیا. میں نے ان سب سوشل میڈیا کو دین کے کام کے لیے استعمال کیا، اور ہمارے باقی ساتھیوں نے بھی استعمال کیا، ہمارے علماء نے بھی استعمال کیا. تو یہ دین میں اچھا طریقہ ہے، سنتاً حسنتاً، یہ بدعت نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اچھے طریقے ایجاد کیجیے، الحمدللہ آپ کو بھی ثواب ملے گا، اور جو اس پہ عمل کرے گا اس کو بھی، اور اس کا بھی ثواب آپ کو. لیکن اگر نیا کام ایجاد کر دیا دین میں، کام الگ ہوتا ہے اور طریقہ الگ ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.